learning Quran together. बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। सूरह अस-सजदा आयत 11। कुल यतवफ़्फ़ाकुम, कह दीजिए फौत करेगा तुम्हें मलकुल मौती, मौत का फरिश्ता, अल्लज़ी वुक्किला बिकुम, वो जो तुम पर मुकर्रर किया गया है, सुम्मा इला रब्बिकुम तुरजाऊन, चुनाचे तुम अपने रब की जनाब में लौटाए जाओगे। यानी मलकुल मौत को रूहें कब्ज़ करने का काम सुपुर्द किया गया है। मलकुल मौत एक मुअय्यन फरिश्ता है जिसका नाम इज़राइल भी आया है और दीगर फरिश्ते उसके मददगार भी हैं, जो तमाम जिस्मों से रूहें निकालते हैं और जब वो गले तक पहुँचती हैं तो मौत का फरिश्ता उन्हें ले लेता है। चुनाचे तुम अपने रब की जनाब में लौटाए जाओगे, फिर तुम्हें अमाल की जज़ा दी जाएगी। वलौ तरा, और काश आप देखें, इज़िल मुजरिमूना, जब मुजरिम नाकिसूर ऊसिहिम, झुकाए हुए होंगे अपने सरों को, इंद रब्बिहिम, अपने रब के पास, रब्बना अबसरना, ए हमारे रब हमने देख लिया, वसमिअना, और हमने सुन लिया, फरजिअना, बस हमें वापस भेज दे, नअमल सालिहन, हम नेक अमल करेंगे, इन्ना मुकिनून, बिलाशुबा हम यकीन करने वाले हैं। अल्लाह ताला ने क़यामत के दिन मुजरिमों की हाज़िरी का हाल बयान फरमाया है कि काश आप देखें उन लोगों को जिन्होंने बड़े बड़े जराइम पर इसरार किया। उस दिन वो लोग भी अपने रब के सामने खुशू से सर झुकाएंगे जिन्होंने ज़िंदगी में कभी सर नहीं झुकाया था। उस दिन जराइम का इकरार और वापसी की दरख्वास्त करेंगे कि ए हमारे रब, अब सारा मामला हमारी समझ में आ गया, अब हमें यकीन आ गया, अब तो आँखों से देख लिया, अब हम सुनेंगे और अतात करेंगे, चुनाचे हमें वापस भेज दे, हम नेक अमल करेंगे, बिलाशुबा हम यकीन करने वालों में से हैं। मौत के बाद के यकीन का कोई फ़ायदा नहीं होगा, क्योंकि उस वक़्त अपने दुनिया के आमाल की वजह से जराइम साबित हो चुके होंगे जिनके नतीजे में अजाब भुगतना होगा। वलौ शिअना, और अगर हम चाहते, लआतैना कुल्ला नफ्सिन हुदाहा, तो हर नफ्स को उसकी हिदायत देते, वलाकिन हक्कल कौलु मिन्नी, लेकिन मेरी तरफ से बात सच साबित हो गई, लअम्लअन्ना जहन्नमा, कि मैं ज़रूर जहन्नम को भर दूंगा, मिनल जिन्नति वन नासी अजमाइन, जिन्नों और इंसानों सब से। अगर अल्लाह ताला चाहते तो सबको हिदायत नसीब फरमा देते, तो उसकी नौयत फिर जबरी होती, यानी लोग अपने इख्तियार से हिदायत कबूल ना करते, तयशुदा प्रोग्राम के मुताबिक हिदायत को कबूल करते, तो इस तरह फिर इम्तिहान की कोई गुंजाइश ना होती। लेकिन ये बात तय हो चुकी, हुक्म साबित हो गया, अब इसमें कोई तब्दीली नहीं हो सकती। जिन्नों और इंसानों की अक्सरियत ज़िंदगी के इम्तिहान में नाकाम होकर जहन्नम का ईंधन बनेगी। अल्लाह ताला उन इंसानों से जहन्नम को भर देंगे जो जहन्नम में जाने वाले हैं, यानी जिन लोगों ने ऐसे आमाल किए जो जहन्नम में ले जाने वाले थे। फ़ज़ूकू, तो चखो, बिमा नसीतुम, बवजह उसके जो भूल गए तुम, लिका यौमिकुम हाज़ा, इस दिन की मुलाकात को, इन्ना नसीनाकुम, हमने भी यकीनन तुम्हें भुला दिया, वज़ूकू अज़ाबल खुल्दी, और हमेशगी के अज़ाब का मज़ा चखो, बिमा कुंतुम तअमलून, इस वजह से जो तुम अमल किया करते थे। मुजरिमों से कहा जाएगा कि अब वक्त ख़त्म हो गया, तुमने इस दिन को भुला दिया था, तुमने अल्लाह ताला को भुला दिया, अमल करना छोड़ दिया और ये याद ही न रखा कि हाज़िरी भी देनी है, अल्लाह ताला से मुलाकात करनी है। अल्लाह ताला मुजरिमों से कहेंगे कि हमने तुम्हें भुला दिया, हालांकि अल्लाह ताला भूलने वाला नहीं है। लोगों को भुला देने से मुराद ये है कि जैसे लोग दुनिया में रब को भूले रहे, ऐसा ही मामला अल्लाह ताला की तरफ से भी होगा। तो कहा जाएगा कि अब तुम कुफ्र और झुटलाने की वजह से दायमी अजाब का मज़ा चखो। इन्नमा युमिनु बि आयातिनल्लज़ीना, यकीनन हमारी आयात पर तो वही ईमान लाते हैं, इज़ा ज़ुक्किरू बिहा, जब उन्हें उनके ज़रिए नसीहत की जाती है, खर्रू सुज्जदन, तो सजदा करते हुए गिर जाते हैं, वसब्बहू बिहम्दि रब्बिहिम, और अपने रब की हम्द के साथ तस्बीह करते हैं, वहुम ला यस्तकबिरून, और वह तकब्बुर नहीं करते। आयात पर सच्चे दिल से ईमान वो लोग रखते हैं कि जब उनके सामने कुरान की आयात की तिलावत की जाती है या जब उन्हें नसीहत की जाती है तो गौर से सुनते हैं, उन पर अमल करते हैं, अपने रब का शुक्र अदा करते हैं कि उसने हमें हिदायत बख्शी, अल्लाह ताला की इबादत से तकब्बुर नहीं करते। नसीहत कबूल करने वाले ये शऊर रखते हैं कि अल्लाह ताला की इबादत से तकब्बुर करना जहन्नुम में ले जाने का सबब बनता है, इसलिए वो अल्लाह ताला के सामने आजिज़ी का इजहार करते हैं, तकब्बुर नहीं करते। ततजाफा, अलग रहते हैं, जुनूबुहुम, उनके पहलू, अनिल मजाजी, बिस्तरों से, यदऊना रब्बहुम खौफम व तमआ, और अपने रब को खौफ और उम्मीद से पुकारते हैं, व मिम्मा रज़क़नाहुम युनफ़िकून, और जो हमने उन्हें रिज़्क़ दिया उसमें से वो खर्च करते हैं। इस आयत में बिस्तरों से अलग रहने और अल्लाह ताला को पुकारने से मुराद तहज्जुद की नमाज है। फरमाया, कानू कलीलम मिनल लैली मा यहजऊन व बिल असहारी हुम यस्तग़फ़िरून, रात को वो बहुत कम सोया करते थे और सहरी के औकात में वो बख्शिश मांगा करते थे।
سورہ زاریات آیت 17-18۔ یہ وہ لوگ ہیں جو اللہ تعالیٰ کا خوف رکھتے ہوئے، اچھی امیدیں رکھتے ہوئے اسے پکارتے ہیں، اللہ تعالیٰ کے راستے میں اپنا مال لگاتے ہیں، زکوٰۃ، کفارہ، اہل و عیال پر خرچ کرنا، بھلائی کے کاموں میں خرچ کرنا سب اسی میں شامل ہیں، اپنے رشتہ داروں پر بھی خرچ کرتے ہیں۔ فَلَا تَعْلَمُ نَفْسٌ، بس نہیں جانتا کوئی نفس، مَا أُخْفِيَ لَهُمْ، جو کچھ چھپایا گیا ہے ان کے لیے، مِن قُرَّةِ أَعْيُنٍ، آنکھوں کی ٹھنڈک میں سے، جَزَاءً بِمَا كَانُوا يَعْمَلُونَ، اس عمل کے بدلے میں جو وہ کرتے تھے۔ یعنی کوئی نہیں جانتا ان نعمتوں اور ان لذتوں کو جو اللہ تعالیٰ نے نیک لوگوں کے لیے جنت میں چھپا کر رکھی ہیں، جیسے انہوں نے اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے چھپا کر عمل کیے تھے، اسی طرح اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے نعمتیں اور لذتیں چھپا کر رکھی ہیں، ان کے عملوں کے مطابق ہیں، کیونکہ جزا عمل کی جنس میں سے ملتی ہے۔ حضرت مغیرہ بن شعبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے عرض کی، اے باری تعالیٰ، ادنا جنتی کا درجہ کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، ادنا جنتی وہ ہے جو تمام جنتیوں کے جنت میں چلے جانے کے بعد آئے گا، اس سے کہا جائے گا جنت میں داخل ہو جاؤ، وہ کہے گا اے اللہ کہاں جاؤں، ہر ایک نے تو اپنی اپنی جگہ پر قبضہ کر لیا ہے اور اپنی چیزیں سنبھال لی ہے۔ اس سے کہا جائے گا کہ کیا تو اس پر خوش ہے کہ تیرے لیے اتنا ہو جتنا دنیا کے کسی بہت بڑے بادشاہ کے پاس تھا؟ وہ کہے گا اے میرے رب میں اس پر خوش ہوں۔ اللہ تعالیٰ فرمائے گا تجھے یہ سب کچھ دیا جاتا ہے اور اتنا اور اتنا اور اتنا اور اتنا، اور پانچویں بار یہ کہے گا بس بس اے میرے رب میں راضی ہو گیا۔ اللہ تعالیٰ فرمائے گا یہ سب ہم نے تجھے دیا اور اس کا 10 گنا اور بھی دیا، اور جس چیز کو بھی تیرا دل چاہے اور جس سے تیری آنکھیں ٹھنڈی رہیں وہ بھی تو لے لے۔ وہ کہے گا اے میرے پروردگار میں راضی ہو گیا۔ پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا، پھر اے اللہ تعالیٰ اعلیٰ درجے کے جنتی کی کیفیت کیا ہے؟ فرمایا یہ وہ لوگ ہیں جن کو میں نے خود چنا اور ان کی بزرگی اور عزت کو میں نے اپنے ہاتھ سے جمایا اور اس پر اپنی مہر لگا دی ہے، پھر نہ تو وہ کسی کے دیکھنے میں آئی، نہ کسی کے سننے میں، اور نہ کسی کے خیال میں، اور اس چیز کی تصدیق یہ آیت کرتی ہے فَلَا تَعْلَمُ نَفْسٌ مَا أُخْفِيَ لَهُم مِّن قُرَّةِ أَعْيُنٍ جَزَاءً بِمَا كَانُوا يَعْمَلُونَ۔ چنانچہ کوئی شخص نہیں جانتا ان کے لیے آنکھوں کی ٹھنڈک میں سے کیا چھپا کر رکھا گیا ہے اس عمل کے بدلے میں جو وہ کرتے تھے۔ صحیح مسلم 465۔ افمن کانا مؤمنا، تو کیا جو ایمان والا ہو، کمن کانا فاسقا، اس شخص جیسا ہو سکتا ہے جو نافرمان ہو، لا یستوون، دونوں برابر نہیں ہوتے۔ مجرموں اور مومنوں کا حال بیان کرنے کے بعد اللہ تعالیٰ نے عقل والوں سے سوال کیا ہے کہ کیا دو طرح کے لوگ برابر ہو سکتے ہیں؟ وہ شخص جو اللہ تعالیٰ کی آیات پر ایمان رکھتا ہو، جس کا دل نور کے ایمان سے بھرا ہوا ہو، وہ اس شخص جیسا ہو سکتا ہے جس کا دل غیر آباد اور خالی ہو، جس میں ایمان نہیں، جو ظلم اور جہالت کی وجہ سے گناہوں میں مبتلا ہو؟ کیا دونوں برابر ہو سکتے ہیں؟ جیسے دن اور رات برابر نہیں ہو سکتے، جیسے روشنی اور اندھیرا برابر نہیں ہو سکتے، ایسے ہی مومن اور کافر برابر نہیں ہو سکتے۔ اما الذین آمنوا، رہے وہ لوگ جو ایمان لائے، وعملوا الصالحات، اور جنہوں نے نیکیاں کی، فلہم جنات المأویٰ، تو ان کے لیے جنت کی قیام گاہیں ہیں، نزلا بما کانوا یعملون، مہمان نوازی کے طور پر اس بدلے میں جو وہ کام کرتے تھے۔ جن لوگوں نے اللہ تعالیٰ کو اپنا رب اور محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اپنا نبی اور رسول مان لیا، اور جو اسلام کے مطابق فرائض اور نوافل ادا کرتے رہے، جو شرک اور حرام کاموں سے بچتے رہے، تو ان کے لیے جنتوں میں ان کے عالی شان خوبصورت گھر ہوں گے، اپنے بادشاہ اپنے معبود کے قریب انہیں عالی شان مقام نصیب ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ نیک اعمال پر مہمان نوازی ہے۔ وَأَمَّا الَّذِينَ فَسَقُوا، اور رہے وہ لوگ جنہوں نے نافرمانیاں کی، فَمَأْوَاهُمُ النَّارُ، تو ان کا ٹھکانہ آگ ہے، کُلَّمَا أَرَادُوا، جب کبھی وہ ارادہ کریں گے، أَن يُخْرِجُوا مِنْهَا، کہ اس سے نکلیں، أُعِيدُوا فِيهَا، تو اس میں لوٹا دیے جائیں گے، وَقِيلَ لَهُمْ، اور ان سے کہا جائے گا، ذُوقُوا عَذَابَ النَّارِ، کہ اب آگ کا عذاب چکھو، الَّذِي كُنْتُمْ بِهِ تُكَذِّبُونَ، جس کو تم جھٹلایا کرتے تھے۔ جو لوگ اللہ تعالیٰ کی اطاعت سے نکل گئے، جنہوں نے شرک کیا اور نافرمانی کے کام کیے، ان کا ٹھکانہ آگ ہے، جہاں ہر قسم کا عذاب ہوگا جو ان سے کبھی جدا نہ ہوگا۔ جب کبھی بھی وہ جہنم سے نکلنے کا ارادہ کریں گے، انہیں دوبارہ اسی میں دھکیل دیا جائے گا۔ فرمایا کلما ارادوا ان یخرجوا منها من غم اعیدوا فیها وذوقوا عذاب الحریق، جب کبھی وہ سخت گھٹن کی وجہ سے ارادہ کریں گے کہ جہنم سے نکلے، وہ اس میں لوٹا دیے جائیں گے اور تم آگ کا عذاب چکھو۔ سورہ الحج 22۔ ان سے کہا جائے گا، جس جہنم کے عذاب کا تمہیں یقین نہیں آتا تھا، آج اس کے مزے چکھو۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ دعا ہے اللہ تعالیٰ ہماری اس کوشش کو قبول فرمائے، ہماری غلطیوں کوتاہیوں کو معاف فرما کر ہماری اصلاح فرمائے۔ جزاکم اللہ خیر۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔